डियर स्टूडेंट, आज उर्दू की क्लास में फर्स्ट पेपर बी ए फर्स्ट ईयर का नर्सरी हिस्सा जिसमें आल अहमद सरवर साहब का सबक है हाली, जो इनकी सवाल पर इन्होंने लिखी है। हाली की उनकी जिंदगी पर इन्होंने अपने कुछ लिखा है। इनकी सवालें लिखी हैं। जब हाली का जिक्र आता है तो लोग अक्सर गदर के हंगामे, एक बिसात के उल्टने और दूसरे के बिछने, सर सैयद की तहरीक और मगरिब के सैलाब का इस तरह बयान करते हैं गोया हाली सिर्फ इन्हीं चीज़ों से इबारत है। मैं माहौल के असर का बड़ा कायल हूँ, इससे कौन बेनियाज हो रह सकता है, लेकिन एक ही माहौल बाज़ औक़ात मुख्तलिफ तबीयतों को मुख्तलिफ तरीक़ों से मुतासिर करता है। हाली और दाग ने एक ही ज़माना पाया, दोनों ने अपनी आँखों से एक ही तमाशा देखा, लेकिन एक तो दिल्ली की तरफ एक दफ़ा हसरत से नज़र करके हुस्न और इश्क की दुनिया में महू हो गया, लेकिन दूसरे पर इस मंजर ने ऐसा असर किया है कि सारी उम्र ज़ाहिल न हो सका। रोमे रोला ने एक जगह लिखा है, बड़े फनकार वो भी होते हैं जो सिर्फ अपनी तर्जुमानी करते हैं, लेकिन सबसे बड़ी वो है जिनके दिल सब इंसानों के लिए धड़कते हैं। दाग के यहाँ आप बीती है, हाली के यहाँ जग बीती है। दाग की दुनिया में बड़ी रौनक, बड़ा हंगामा, बड़ी चहल पहल और भीड़ भाड़ नज़र आती है, लेकिन ये धूल धप्पा, ये जिंदा दिली और ये रंडी एक उम्र में सब कुछ और काफ़ी उम्र तक बहुत कुछ मालूम होने के बावजूद है छोटी चीज़। इसका छुटकारा हमें पहले हाली की उबाली खिचड़ी और बेमिर्च सालिन की तरफ मतवज्जा नहीं करते हैं होने देता, मगर जिंदगी और इंसानियत का थोड़ा सा शऊर हासिल करने के बाद हम लौट कर हाली की तरफ आते हैं और देर तक उनका दामन नहीं छोड़ते हैं। हाली और उनके साथियों के सामने सबसे बड़ी मुश्किल ये थी कि वो महज एक हसास तबीयत ही नहीं, एक बेदार जहन भी रखते थे। हसास तबीयत ही एक लानत है। फिर जब एक बेदार जहन हो तो बाज़ औक़ात क़यामत हो जाता है। हाली चाहते तो जज्बात की चलती फिरती तस्वीरें खींच सकते थे और इसी में खुश रह सकते थे, मगर ज़िंदगी और माहौल के मुताले से उन्हें फ़िक्र रोशन अता हुई थी, उन लोगों से जो शायरी में सिर्फ नशातो नगमाओं में ढूंढते थे। हाली कहते हैं, सुनते हैं हाली शुक्न में थी बड़ी वसात कभी, थे शुक्नवर के लिए चारों तरफ राहें खुली। दास्ता कोई बयान करता था हुस्न और इश्क की, और तसव्वुफ का सुकन में रंग भरता था कोई। गाह गज़लें पढ़ के दिल यारों के गरमाते थे लोग, गो कसीदे पढ़ के खलाअत और सिला पाते थे लोग। फिर मिली हमको मजाले नगमा इस महफिल में कम, रागनी ने वक्त की लेने दिया हमको नदम। नाला फराद का टूटा कहीं जाकर न सम, कोई यार रंगी तेरा न छेड़ने पाए न हम। सीना कोबी में रहे जब तक के दम में दम रहा, हम रहे और कौम के इकबाल का मातम रहा। हाली का गम मीर का सा नहीं है, न वो अनीस का सा है। हाली का गम उर्दू शायरी में एक नई चीज़ है। यह एक नए एहसास की पुकार और एक नए शऊर की आवाज़ है।
حالی کا ماتم اردو شاعری کے پردے میں کچھ مطلب رکھتا ہے، یہ زندگی اور شاعری سے کچھ چاہتا ہے، یہ شاعری کو اس ایرانی قالین کی طرح نہیں سمجھتا جس میں فنکار کا ہم جگر کسی میر گھرانے کی زینت کا سامان فراہم کرتا ہے۔ یہ سورج کی اس دھوپ کی طرح ہے جس میں سب کے لیے گرمی بھی ہے اور روشنی بھی ہے۔ حالی کہتے تھے، پھرو اس طرف کو ہوا ہو جدھر کی، پھرو اس طرف کو ہوا ہو جدھر کی۔ وہ اس پر زور دیتے تھے کہ اب پیروی مغرب ضروری ہے۔ یہ محض وقت پرستی نہیں تھی، یہ بدلے ہوئے حالات کا احساس تھا۔ حالی اس سستی، محدود اور سطحی مشرقیت کے قابل نہیں تھے جو اپنی بری چیزوں کو بھی اچھا سمجھتی ہے اور دوسروں کی اچھی چیزوں کو بھی نہیں مانتی۔ حالی دیکھ رہے تھے کہ مغرب کے اثر سے ایک نئی سوسائٹی وجود میں آ رہی ہے جس کے پاس جدید علوم سے واقفیت، عملی جدوجہد کے وسائل اور سرمایہ داری کی بخشی ہوئی دولت ہے، جو علم، عمل اور دولت تینوں سے مالا مال ہے۔ حالی جانتے تھے کہ مسلمانوں کی عظمت ان کی تلوار کی وجہ سے نہیں تھی، ان کی اخلاقی بلندی، جسمانی اور ذہنی صحت، علمی و تہذیبی دولت اور عملی صلاحیت کی وجہ سے تھی جسے لوگ کھو بیٹھے تھے۔ وہ ان چیزوں کو دوبارہ حاصل کرنے کے لیے اس شرافت کا گلا گھونٹنا چاہتے تھے جو جاگیرداروں کے نظام نے پیدا کر دی تھی، جو محنت مزدوری کو آر سمجھتی تھی، علم سے دور بھاگتی تھی۔ اس لیے حالی نے محنت اور مزدوری کو سراہا، بے علموں کو غیرت دلائی، تعلیم کے برکات بیاں کیے، علم کے فضائل پر روشنی ڈالی اور تہذیب، رواداری، انسانیت اور شرافت کے معیار قائم کیے۔ انہوں نے شعر و ادب میں سنجیدہ، شریفانہ اور عالمگیر انسانیت کی قدریں داخل کی اور اس طرح ثابت کیا کہ اخلاق بھی شعور شعر ہو سکتے ہیں۔ انہوں نے طویل نظموں کو رواج دے کر تعمیری قوتوں کو مدد دی۔ غرض حالی کی شاعری ایک خاموش بغاوت ہے اور ایک مکمل بغاوت ہے۔ انہوں نے انقلاب کا کہیں نام نہیں لیا مگر ایک بہت بڑا ذہنی انقلاب برپا کر دیا۔ حالی ہمارے دور کے لیے بڑے اچھے رہنما ہیں۔ وہ نئے ہونے کے باوجود ہر پرانی چیز سے بیزار نہ تھے۔ وہ شاعر بھی تھے اور معلم اخلاق بھی۔ زندگی سے ادب کے لیے بہت کچھ لینے کے باوجود انہوں نے ادب ہی کو اپنی زندگی بنایا۔ زندگی کی ہر دوڑ میں نہیں کودے۔ انہوں نے اپنی کتابوں، مضامین، خطوط اور تحریروں ہی کو اپنی عبادت سمجھا۔ وہ ادیب کے منصب کو بہت اچھی طرح سمجھتے تھے۔ ادیب سطح پروپیگنڈا لیے احساس پیدا نہیں کرتا، وہ محض از یا خطابت یا عملی جرائی کے لیے نہیں اٹھتا، وہ ان چیزوں کے لیے احساس پیدا کرتا۔ چنانچہ کہتے ہیں، ناشئ مشفق ہے یاروں کے، نہ مسلی ہے اور مسیر درد مند ان کے، نہ ان کے درد کے درماں ہیں ہم۔ پھوٹ پڑتے ہیں تماشا اس چمن کا دیکھ کر، نالہ اختیار بلبل نالہ ہے ہم۔ بلبل نالہ کا یہی نالہ بے اختیار بڑا اثر رکھتا ہے، اس سے
ہمارے ادب میں درد مندی، انسانیت اور سماجی احساس کی روایت قائم ہوئی، اقبال اور پریم چند کا مزاج بنا۔ 20ویں صدی کے ادب میں حرکت اور ذہنی بیداری اسی کی وجہ سے ہے۔ یہ تھا علامہ سرور صاحب نے حال ہی کے زمانے پر کچھ لکھا تھا، یہی ختم ہوتا ہے، شکریہ۔